बिस्मिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह मेरा सीना खोल दे और मेरी ज़बान की गिरें खोल दे ताकि मैं आज का पैगाम आसानी से पहुँचा सकूँ। आज की हमारी प्रेज़ेंटेशन जो है ये छोटी सी प्रेज़ेंटेशन है। इंशाअल्लाह 15 से 20 मिनट में हम इसको कवर कर लेंगे। आज हम सूरह साफ़ात जो है ना वो पढ़ने जा रहे हैं। तो थोड़ा-सा आप लोगों को एक्टिव करता हूँ जनाब। आप ये बताएँ कि कौन से नबी हैं जिनको अल्लाह ताला ने कहा है कि ही हिमसेल्फ इज़ एन उम्मत, उनको इंडिविजुअली जो है ना पूरी उम्मत का खिताब दिया गया। यार बड़ा आसान सवाल है यार। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। यार एक ते माजिद भाई तुसी ना बड़ी जल्दी-जल्दी जवाब दे रहे हो, तो थोड़ी सब्र कर ली करो। मैं सब्र कीता है, कोई बोली नहीं। अच्छा जी, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जो आपको पता है ना बड़ा उनके बड़ा बुलंद मकाम है। और अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर जो है ना उनको कहा है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है ना हिमसेल्फ एक तने तन्हा उनको अल्लाह ने कहा है कि एक उम्मत का जो है ना दर्जा रखते हैं। तो जैसे आपको पता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की का एक और बहुत बड़ा मकाम ये है जो हम हर नमाज में मांगते हैं कि हमें अल्लाह ताला उनके रास्ते पे चलाए और अल्लाह ने उन पे जो रहमतें नाज़िल की हैं और वो रहमतें कौन-सी हैं जो अल्लाह ने नाज़िल की हैं, वैसे तो बहुत सारी हैं। लेकिन उसमें से एक जो मेजर उनका मकाम है वो ये है जी कि जितने भी अहले किताब हैं, वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान रखते हैं। तो ये उनका एक बड़ा ज़बरदस्त जो है ना इंडिविजुअलिटी है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। तो आगे बढ़ते हैं जी। हम अपनी प्रेज़ेंटेशन के जो मेन सेक्शंस हैं उसकी तरफ। तो जो सूरह साफ़ात है, ये 37th चैप्टर है, इसके 5 रकू हैं। निस्बतन जो है ये मीडियम साइज़ की सूरतों में छोटे साइज़ की सूरत है। छोटी-छोटी आयत हैं इसकी, इसलिए 182 आयत हैं और ये मक्की ज़िंदगी की जो है ना ये वाली सूरत है। तो हमारा जो मेन सेक्शन है उसमें सबसे पहले तो अल्लाह ताला ने जो है अल्लाह ताला पर ये जो बहतान लगाते थे कुफ़ार और मुशरिकीन कि वो फ़रिश्तों को जो है ना वो अल्लाह ताला की बेटियाँ कहते थे। तो इस चीज़ पर अल्लाह ताला ने बड़ा स्ट्रॉन्गली रिएक्ट किया है और इसलिए मैंने इसको मेन थीम का हिस्सा बनाया है अपनी प्रेज़ेंटेशन में। तो अल्लाह ताला जो हैं वो फ़रमाते हैं आयत नंबर 1 से 4 के अंदर, कतार दर कतार सफ़ बाँधने वालों की कसम, ये फ़रिश्तों की बात हो रही है। और साफ़ात जो है उसका मतलब होता है कतार दर कतार जो सफ़ें बनी होती हैं, उनको साफ़ात कहते हैं। तो कतार दर कतार सफ़ बाँधने वालों की कसम, फिर उनकी कसम जो डाँटने, फिटकारने वाले हैं, फिर उनकी कसम जो कलामे नसीहत सुनाने वाले हैं, तुम्हारा माबूद हकीकी बस एक ही है। तो ये फ़रिश्तों की मुख्तलिफ़ इक़साम हैं जो उनकी ड्यूटीज़ जिस हिसाब से अल्लाह ने लगाई हुई हैं। और जो नसीहत सुनाने वाले हैं, ये वो वाले फ़रिश्ते हैं जो वही लेकर आते हैं। तो अल्लाह ताला ने उनकी कसम खा के कहा है कि मैं जो हूँ ना वो मैं वाहिद माबूद हूँ और मेरे सिवा कोई और माबूद नहीं। फिर अल्लाह ताला आगे आयत नंबर 149 और 157 में फिर फरिश्तों के हवाले से इसी चीज़ को अल्लाह ताला ने रिएक्ट किया है कि फिर ज़रा इन लोगों से पूछो, क्या इनके दिल को ये बात लगती है कि तुम्हारे रब के लिए तो हों बेटियाँ और उनके लिए हों बेटे? क्या वाक़ई हमने मलाइका को औरतें ही बनाया है और ये आँखों देखी बात है कि भई इन्होंने आँखों से देखा है मलाइका को जो ये कहते हैं कि ये अल्लाह की बेटी हैं। खूब सुन रखो, दरअसल ये लोग अपनी मन घड़त से ये बात कहते हैं कि अल्लाह औलाद रखता है और फिल वाक़े ये झूठे हैं। क्या अल्लाह ने बेटों के बजाय बेटियाँ अपने लिए पसंद कर लीं? तुम्हें क्या हो गया है? कैसे हुक्म लगा रहे हो? क्या तुम्हें होश नहीं आता? या फिर तुम्हारे पास अपनी इन बातों के लिए कोई साफ सनद है? तो लाओ अपनी वो किताब अगर तुम सच्चे हो। भई वो सर्टिफ़िकेट तो लेके आओ ना जहाँ पे ये लिखा हुआ है कि भई फ़रिश्ते अल्लाह की बेटी हैं। फिर आयत नंबर 158 और 164 से 166 में फिर अल्लाह ताला ने इस सब्जेक्ट को दोबारा से कहा है कि उन्होंने अल्लाह और मलाइका के दरमियान नस्ब का रिश्ता बना रखा है और हमारा हाल तो ये है कि हम में से हर एक का एक मकाम मुकर्रर है। ये फरिश्ते जो हैं उनके बारे में कहा जा रहा है और हम सफ़ बस्ता खिदमतगार हैं और तस्बीह करने वाला है कि अल्लाह ने उन्हें जो जिस ड्यूटी पे लगाया हुआ है,
ہر فرشتہ وہی کام انجام دے رہا ہے، اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ فرشتوں کی جو ہے وہ اپنی کوئی چوائس نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ نے جس کام پہ انہیں مقرر کیا ہے وہ اسی پہ لگے رہتے ہیں۔ تو یہ پہلا سبجیکٹ تھا جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ریئیکٹ کیا ہے، اس بہتان کو اللہ نے یہاں پہ رسپونڈ کیا ہے، جو لوگ کہتے تھے، مشرکین کہتے تھے کہ جو فرشتے ہیں وہ اللہ کی بیٹیاں ہیں۔ دوسرا جو ہے بڑا موقع کی مناسبت سے ہمارا سبجیکٹ ہے سورہ صافات کے اندر، یہ جو قربانی کی عید آگے آ رہی ہے اس کے حوالے سے تذکرہ ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی آزمائش میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا، اور اس کا تذکرہ اللہ نے یہاں پہ کیا ہے۔ تو اس کو میں نے پورے کے پورا جو جو یہاں پہ اللہ نے واقعہ بیان کیا ہے، میں نے اس کو کاپی کیا ہے یہاں پہ آیات نمبر 100 سے لے کے 109 تک۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، میں اپنے رب کی طرف جاتا ہوں، وہی میری رہنمائی کرے گا۔ اے میرے پروردگار، مجھے ایک بیٹا عطا کر جو صالحوں میں سے ہو۔ تو یہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو پہلی اولاد ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے، اور یہ 85 سال کی عمر میں یا 86 سال کی عمر میں ان کی پہلی اولاد جو ہے وہ ان کو ملی تھی۔ اس دعا کے جواب میں ہم نے اس کو ایک حلیم بردبار لڑکے کی بشارت دی۔ وہ لڑکا جب اس کے ساتھ دوڑ دھوپ کرنے کی عمر کو پہنچ گیا تو ایک روز ابراہیم علیہ السلام نے اس سے کہا، بیٹا، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اب بتا تیرا کیا خیال ہے۔ اور جیسے کہ ہم یہ بات پہلے ڈسکس کر چکے ہیں کہ جو انبیاء کا خواب ہوتا ہے وہ سچا خواب ہوتا ہے، تو خواب میں جو بھی چیز انہیں نظر آئی ہے وہ وہی ہے، ظاہر ہے اللہ کی طرف سے، تو وہ اللہ نے وہی کی صورت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں حکم دیا۔ اس نے کہا، ابا جان، جو کچھ آپ کو حکم دیا جا رہا ہے اسے کر ڈالیے، آپ انشاءاللہ مجھے صابروں میں سے پائیں گے۔ آخر کو جب ان دونوں نے سر تسلیم خم کر دیا اور ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو ماتھے کے بل گرا دیا، اور ہم نے ندا دی کہ اے ابراہیم علیہ السلام، تو نے خواب سچ کر دکھایا، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں، یقیناً یہ ایک کھلی آزمائش تھی، اور ہم نے ایک بڑی قربانی فدیے میں دے کر اس بچے کو چھڑا لیا۔ وہ جو ایک بہت بڑا چھترا وہاں پہ اللہ نے نازل کیا اور پھر اس کی قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دی، اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے جو اس وقت سے لے کے اب تک چلتی آ رہی ہے۔ ہم ہر عید الاضحیٰ پہ ایک جانور کی قربانی کرتے ہیں اور قیامت تک یہ والا سلسلہ چلتا رہے گا، اور اس کی تعریف و توصیف ہمیشہ کے لیے بعد کی نسلوں میں چھوڑ دی۔ سلام ہے ابراہیم علیہ السلام پر، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسی ہی جزا دیتے ہیں۔ تو یہ مطلب یہ واقعہ جب بندہ پڑھتا ہے نا تو ایک تو بندے کو جوجری سی آ جاتی ہے کہ پہلی اولاد 85 سال کی عمر میں، جب کہ دیکھیں نا کوئی امید ہی نہیں تھی، اور وہ بیٹا پیدا ہوا اور ابھی وہ ایڈولیسنس ایج کو پہنچا ہی ہے، تو اللہ نے کہا کہ بھی اس کو قربان کر دو۔ اور اس سے پہلے مطلب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے یار ایسی ایسی چیزیں مطلب قرآن میں اللہ نے واقعات بیان کیے ہیں کہ آپ یہ دیکھیں، پہلے اللہ نے ان کو جو ہے وہ آگ کے اندر جو ہے نمرود نے ان کو ڈال دیا، اور اللہ نے دیکھیں ان کو وہاں سے سیو کیا۔ پھر آزمائش اس کے بعد یہ ہوئی کہ جب یہ بچہ ابھی چھوٹے سا تھا، حضرت اسماعیل علیہ السلام ابھی چھوٹے سے تھے، ابھی پیدا بالکل جو ہے نا دودھ پیتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اما ہاجرہ علیہ السلام کو بچھوڑ آئیں مکہ میں۔ تو یہ مکہ میں انہیں تنہا بالکل ریگستان تھا، اللہ نے حکم دیا تو یہ ان کو چھوڑا ہے، اس آزمائش پر بھی پورے اترے۔ اس کے بعد یہ آزمائش جس کا یہاں پہ قرآن میں اللہ نے ذکر کیا ہے۔ پھر آپ کو پتہ ہے کہ مصر میں جب ایک دفعہ گئے تھے تو مصر کا جو بادشاہ اس ٹائم تھا، اس نے اس ٹائم حضرت سارہ علیہ السلام ان کے ساتھ تھیں، تو وہ جو ہے حضرت سارہ علیہ السلام جو ہیں وہ بادشاہ کو پسند آ گئیں، تو اس نے کہا جی کہ سارہ علیہ السلام کو پیش کیا جائے میرے سامنے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی آزمائش تھی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اس ٹائم لی گئی، اور اس کے آگے پوری اس واقعے کی بھی آگے پوری ڈیٹیل ہے، وہ بڑا زبردست واقعہ ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر اس نے نذرانے میں حضرت حاجرہ علیہ السلام جو تھی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دی تھی، جن کے ساتھ بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نکاح کر لیا تھا، جن کے بطن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے ہیں۔
تو بڑی ایسی ایسی زبردست ان کی آزمائشیں ہیں جن میں وہ پورے اترے ہیں کہ بندہ سوچ کے جو ہے نا پریشان ہو جاتا ہے. تو اب اس میں ایک چیز کمپیریزن پرپزز کے لیے میں نے یہاں پہ ایڈ کی ہے کہ ہمارا کانسیپٹ قتل جو ہے وہ کلیئر ہونا چاہیے کہ جو جیو اسکول آف تھاٹ ہے اس کے مطابق جو ذبیح اللہ ہیں وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نہیں ہیں. وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ حضرت اسحاق علیہ السلام جو ہیں وہ ذبیح اللہ ہیں اور اس کے بارے میں وہ آرگومنٹس دیتے ہیں. بلکہ وہ لوگ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام جو ہیں وہ لیجیٹیمیٹ اولاد نہیں ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے. تو آئی تھاٹ کہ میں تھوڑا سا آپ لوگوں کے نالج کے لیے اور ٹاپک کی مناسبت سے اس کو میں نے ایڈ کیا یہاں پہ. اچھا یہ والی جو یہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اللہ نے مثال دی ہے کفار کو سنانے کے لیے سورت کے اندر، وہ اللہ نے صرف اس لیے دی ہے جی کہ تم لوگ کفار کو بتایا جا رہا ہے کہ تم لوگ ابراہیم علیہ السلام پر ایمان تو رکھتے ہو، ان کو مانتے تو ہو، لیکن تم لوگ اس طرح سے سر تسلیم خم نہیں کرتے جیسے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے ہر حکم پہ جو ہے نا اپنا سر تسلیم خم کر دیا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر یہ والی مثالیں اس حوالے سے دی ہیں وہ مشرکین اور کفار کو جھنجھوڑنے کے لیے. پھر اللہ تعالیٰ نے کچھ اور انبیاء کی مثالیں دی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ مسلمانوں کو اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ مکی فیس کی صورت ہے تو ان کو اللہ نے تسلی دی ہے کہ بھئی کفار اگر نہیں آتے راستے پہ تو نہ آئیں. تو اللہ تعالیٰ نے تو جو ہے نا وہ اپنے انبیاء کا پہلے بھی ساتھ دیا ہے اور آگے بھی اللہ نے اپنے انبیاء کا ساتھ دینا ہے. اور اس حوالے سے تیسرے رکوع میں اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی مثال دی ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مثال دی ہے. پھر چوتھے رکوع میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون اور حضرت الیاس علیہ السلام کی مثال دی ہے. اور چوتھے رکوع میں اللہ نے حضرت لوط اور پانچویں رکوع میں حضرت یونس علیہ السلام، یہ والی مثالیں اللہ تعالیٰ نے اس صورت کے اندر بیان کی ہیں کہ اللہ نے سارے جو مشکل حالات تھے وہ اپنے انبیاء کو ان کا ساتھ دیا ہے، ان کی مدد کی اور ان کو بچا لیا اور کفار کو ہی برباد کیا ہے اور مشرکین کو بتایا ہے کہ بھئی تم لوگ بھی اگر سیدھے راستے پہ نہیں آتے تو تم لوگوں کا انجام بھی وہی ہوگا، بربادی ہوگا جو باقی تم سے پہلے کی امتوں کا ہو چکا ہے. تو یہ ہمارا مین تھیم جو تھا اس کے 3 ہی ٹاپک تھے، فرشتوں کے حوالے سے اور قربانی کے حوالے سے اور یہ انبیاء کی ایگزامپلس کے حوالے سے. اب یہ چند ایک 2-3 ٹاپکس ہیں ان کو ہم ہائی لائٹ کر لیتے ہیں اور ہمارا آج کا جو سیشن ہے بڑا مختصر سا یہ اختتام پذیر ہو جائے گا. تو ایسٹرونومی کے حوالے سے آیت نمبر 5 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو زمین اور آسمانوں کا اور تمام ان چیزوں کا مالک ہے، یہ اللہ تعالیٰ اپنی بات اپنی شان بیان کر رہے ہیں، جو زمینوں اور آسمان میں ہے اور سارے مشرقوں کا مالک ہے. تو یہاں پہ جو چیز میں ہائی لائٹ کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ تھی کہ سورج ہمیشہ ایک ہی جگہ سے نہیں نکلتا، ایک ہی مشرق سے نہیں نکلتا. اللہ نے یہاں پہ مشرقوں کا ذکر کیا ہے کہ مختلف اینگل سے، کبھی رائٹ سے کبھی لیفٹ سے جو ہے نا وہ سورج طلوع ہوتا ہے. اور جو ایسٹرونومی والے جو لوگ ہیں انہوں نے اس چیز کو بہت ابھی ریسنٹ ڈیز میں ڈسکور کیا ہے، لیکن اللہ نے اپنی قرآن میں اپنی کتاب میں کئی 100 سال پہلے اس چیز کو مینشن کر دیا ہے. پھر اللہ نے اس صورت کے اندر جی تھوڑا سا جو ہے نا جنت کا نظارہ ہمیں دکھایا ہے. آیات نمبر 40 سے 49 کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مگر اللہ کے چیدہ بندے جو انجام بد سے محفوظ ہوں گے ان کے لیے جانا بوجھا رزق ہے، ہر طرح کی لذیذ چیزیں اور نعمت بھری جنتیں جن میں وہ عزت کے ساتھ رکھے جائیں گے. تختوں پر آمنے سامنے بیٹھیں گے، شراب کے چشموں سے ساغر بھر بھر کر ان کے درمیان پھرائے جائیں گے. چمکتی ہوئی شراب جو پینے والوں کے لیے لذت ہوگی، نہ ان کے جسم کو اس شراب سے کوئی ضرر ہوگا، نہ ان کی عقل اس سے خراب ہوگی. اور ان کے پاس نگاہیں بچانے والی خوبصورت آنکھوں والی عورتیں ہوں گی، ایسی نازک جیسے انڈے کے چھلکے کے نیچے چھپی ہوئی جھلی. تو یہ تھوڑا سا اللہ تعالیٰ نے جنت کا یہاں پہ منظر پیش کیا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جنت کو جو ہے نا کوئی اپنے اعمال کی بنیاد پہ سیکیور نہیں کر سکتا، اللہ اپنے رحم کی وجہ سے ہی، اپنی رحمت کی وجہ سے. تو یہ جنتی جو ہیں وہ جہنم کی گہرائی میں اس کو دیکھ لے گا اور اس سے خطاب کر کے کہے گا خدا کی قسم تو مجھے تباہ ہی کر دینے والا تھا،
मेरे रब का फजल शामिल हाल ना होता तो आज मैं भी उन लोगों में से होता जो पकड़े हुए हैं। तो ये जन्नत के अंदर जो हैं लोग, वो जहन्नम का नज़ारा करके जहन्नमी लोगों को ये बात कर रहे हैं। तो यहाँ से ये चीज़ जो है हमारे लिए, ये हमारी समझने के लिए है कि ये फजल अल्लाह, अगर अल्लाह का फजल ना हो तो कोई शख्स भी जन्नत में नहीं जा सकता। और जन्नत में जो जाएगा जी, दैट इज़ द रियल सक्सेस। अल्लाह ताला इसको कहते हैं जी कि यकीनन यही अज़ीम शान कामयाबी है। ऐसी ही कामयाबी के लिए अमल करने वालों को अमल करना चाहिए। तो आपने इस दुनिया के अंदर जो एफर्ट पुट करनी है, वो इस कामयाबी के लिए एफर्ट पुट करनी है। अल्लाह ने इसी कामयाबी को जो है ना, वो रियल सक्सेस कहा है। बाकी जो कुछ भी है वो सब कुछ फ्रॉड है, बस दुनिया के अंदर जो है वो फ़ानी है सारा कुछ। तो बस इस सूरत का इख्तिताम जो है वो बड़ी एक कॉमन सी दुआ है, उसके साथ होता है, और उसी को हमने अपना लास्ट टॉपिक बनाया है। ये हम लोग अक्सर पढ़ते हैं कि सुबहाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो ये आखिरी आयत हैं जिसको कि मैंने इसको शामिल किया है। ये सूरत की भी आखिरी आयत हैं, जिसका मतलब यही है जी कि पाक है तेरा रब, इज़्ज़त का मालिक, उन तमाम बातों से जो ये लोग बना रहे हैं, और सलाम है मुरसलीन पर, और सारी तारीफ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम जी। जो टेक होम मैसेजेस हैं वो यही है जी कि अगर हमने जो इस दुनिया में जो टाइम गुजार रहे हैं, उसमें हमारी जो एफर्ट होनी चाहिए वो रियल सक्सेस जो है उसके लिए होनी चाहिए, और जो आर्जी चीज़ें हैं उनके लिए हमारी सारी एफर्ट नहीं होनी चाहिए। और बाकी कुर्बानी हम सब लोगों के ऊपर फ़र्ज़ है क़यामत तक। जो भी अफोर्ड करते हैं लोग, साहिब नसाब हैं, उन पर कुर्बानी अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ कर दी गई है, और अभी आगे जो है वो कुर्बानी आ रही है। तो जो कुछ हमने पढ़ा है उसको समझने की, अल्लाह ताला उस पर अमल करने की और आगे पहुँचाने की हमें तौफ़ीक अता फ़रमाए। मैं अपनी गलतियों की अल्लाह से और आप लोगों से माफ़ी चाहता हूँ। शॉर्ट सी हमारी प्रेज़ेंटेशन आज की ख़त्म हुई। कोई आप लोगों के कमेंट्स हैं, कोई क्वेश्चन है तो मैं हाज़िर-ए-ख़िदमत हूँ। फिर हम इस सेशन को क्लोज़ करते हैं। जज़ाकल्लाह खैर डॉक्टर साहब, अल्लाह खुश रखे आपको। बहुत शुक्रिया वसीम भाई। थैंक यू वसीम भाई, माशाल्लाह वेरी गुड। जज़ाकल्लाह जी वसीम साहब, माशाल्लाह। थैंक यू वेरी बहुत मच। बहुत शुक्रिया। थैंक यू।